شہر حیدرآباد کے سنتوش نگر علاقے میں واقع اویسی ہاسپٹل کے قریب ایک سڑک حادثہ پیش آیا جس میں نامعلوم افراد کی موقع پر ہی موت واقع ہو گئی۔ تفصیلات کے مطابق ہیرو سپلینڈر پر سوار ایک نامعلوم شخص علاقے سے گزر رہا تھا کہ اس کی گاڑی بے قابو ہو گئی اور 25-30 فٹ اونچائی سے نیچے جا گری۔ اس بات کی اطلاع ملتے ہی مقامی پولیس وہاں پہنچی اور حادثے کا جائزہ لیتے ہوئے کرین کی مدد سے سپلینڈر، بائک اور نامعلوم افراد کی ناش کو باہر نکالا اور ایک کیس درج کر لیا۔ ارے ہٹو بھائی، ہاں